औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान परवेज़ अहमद परवेज़ और आप देख रहे हैं प्राइम न्यूज़ में प्रोग्राम खुशाब पुश्ता है। प्रोग्राम खुशाब पुश्ता है की दिन ब दिन बढ़ती मकबूलियत के पेश नज़र आज हमारे साथ हल्का N87 से उम्मीदवार मौलाना अब्दुल्ला अहमद साहब जमीयत उलमा इस्लाम के नामज़द उम्मीदवार हमारे साथ मौजूद हैं। नाज़रीन, आज उनके इज़हार ख्याल आपको सुनाएंगे। तो हल्का के बारे में क्या राय रखते हैं, हल्का के अवाम के दुख दर्द को क्या समझते हैं, कैसे समझते हैं और इस हल्के की महरूमियत का ज़ाला वो कैसे कर पाएंगे, ये तमाम तरह गुफ्तगू आप सुनेंगे N87 हल्का से उम्मीदवार मौलाना अब्दुल्ला अहमद की ज़ुबानी। अस्सलाम वालेकुम सर। सबसे पहले मैं आपको प्रोग्राम खुशाब पुश्ता में प्राइम न्यूज़ की जानिब से खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया जी, मैं आपको शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे यहाँ बुलाया और अपनी जो है अपने मौक़िफ़ और राय आवाम तक पहुँचाने में मेरे साथ ताउन किया। बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले आप नाज़रीन को अपना मुकम्मल तारुफ करवा दें उस्ताद जी। तो मैं एक ताल्लुक़ जो मेरा है एक तसव्वुफ़ और इल्मी घराने से है। हमारे जद्द अमजद हमारे दादा जान जो थे वो यहाँ खुशाब में दरियाए जेहलम के किनारे तशरीफ़ लाए 1926 में, और सिलसिला चिश्तिया की खानकाह और एक दीनी इदारा जो है वहाँ उन्होंने बनाया। और उसके बाद वो जब तक जिंदा रहे उसमें हयात रहे, अपनी खिदमत इंजाम देते रहे। मुतवस्सिलीन जो थे मुरीदीन लोग भी खानकाह पर आते रहे, मजालिस ज़िक्र होती रही। इसी तरह एक इदारा जो था वो एक दौरा हदीस शरीफ तक दरस निज़ामी का जो सिलसिला था उस वक्त राइज वो भी पढ़ाते रहे। और फिर इसी तरह जो सिलसिला आगे चलकर सियासी जिंदगी भी उनकी जो है उससे उनकी वाबस्तगी रही। 1953 की तारीख खत्म नबूवत, 74 की तारीख खत्म नबूवत, सियासी सफर भी जो था उनका, तो उन्होंने कौमी असम्बली के इलेक्शन लड़े और जमीयत उलमा इस्लाम के साथ वाबस्तगी उनकी जो है वो शुरू दिन से पाकिस्तान बनने के साथ ही जमीयत उलमा इस्लाम के साथ उनकी वाबस्तगी नहीं है। तो अब वही सफर जो हमारे खानदानी निस्बतों का जो सिलसिला था उसी को मैंने आगे चलाया है। मदरसे के अंदर मैंने दौरा हदीस शरीफ किया है और दरस निज़ामी किया है, उसके बाद हिफ्ज़ कुरान मजीद किया है और तदरीसी ज़िंदगी है मेरी मसरूफियात। और इसके साथ साथ बुजुर्गों की तरह जो सियासी ज़िंदगी है वो भी है। वालिद साहब भी मौलाना कारी सईद अहमद असद साहब ज़िला खुशाब का एक बड़ा नाम है, खुशाब में नाज़िम भी रहे हैं और अपने पीपी के और अपने वक्त के जो इलेक्शन थे वो भी उन्होंने 98 में और उसके बाद फाइट की है। एक सियासी स्ट्रगल है और एक पूरी जद्दोजहद है जो हमारी एक अरसे से आती है। मैं भी उसी को लेकर आगे बढ़ रहा हूँ और ये मेरा तीसरा इलेक्शन है 2013, 2018 और अब 2024 के अंदर मैं आवाम के सामने। मौलाना साहब, एक हदीस पाक है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम इससे बेहतर वो जो कुरान सीखे और सिखाए। तो क्या आप एक दीनी घराने से आपका ताल्लुक है, आपके आबा व अजदाद दीनी तालीमात दे रहे हैं, आपका मदरसा एक खुशाब की कदीमी दरसगाह है, यहाँ से सैकड़ों नहीं हजारों तालिब इल्म दीन की रोशनी लेकर गए हैं। तो क्या वो बेहतर नहीं था कि आप दीनी काम करते, आप सियासत में ना आते? लोगों का कहना है कि दीनी घराना है, दीन की आप खिदमत करते और दीन पे ही फोकस करते, सियासत में आप क्यों आए? बहुत अच्छा सवाल है आपका जी, बहुत ही अच्छा सवाल है। मसला ये है कि आदमी जब अपनी दर्स और तदरीस की जिंदगी में या जिक्र अस्कार की खानकाही जिंदगी के अंदर मसरूफ होता है तो उस वक्त जब इंसान अल्लाह की मखलूक का हाल देखता है और लोगों की सूरत हाल देखता है, मुल्क का निज़ाम देखता है, शहर के बुनियादी जरूरियात जो लोगों के हैं उनको देखता है और गैर जिम्मेदार हाथों में उनको देखकर तबाह होता हुआ उजड़ता हुआ शहर को देखता है, तो वहां बैठकर वो जिंदगी लगता है कि कहीं अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजामंदी यहाँ कम है, मखलूक की खिदमत में ज्यादा है। तो ये एक एहसास होता है, इस एहसास को देखकर हम एक मुश्किल काम है अगरचे इलेक्शन और इंतखाबी सियासत और ये जलसे और काबिल मीटिंगें, लेकिन उसके बावजूद हम अपने ज़मीर को जो उस पर जो बोझ होता है मखलूक की खिदमत और लोगों के लिए, मुल्क के लिए, कौम के लिए कुछ करने का जो जज्बा होता है, हम इसलिए मैदान अमल के अंदर आते हैं और इसको समझते हैं कि ये एक फरीजा है हमारे ऊपर जो हमने आकर अदा करना है।
اس سے پہلے آپ نے 2 الیکشن لڑے جی جی اور 2 الیکشن لڑنے کے بعد آپ یہ خوشاب میں ایک مشہور ہے کہ جب آپ الیکشن لڑتے ہیں تو نظر آتے ہیں، جب الیکشن ختم ہو جاتا ہے تو پھر آپ مدرسے تک محدود رہ جاتے ہیں، آپ سماجی سرگرمیوں میں حصہ نہیں لیتے. اس میں کہاں تک صداقت ہے اور اب کیا کہیں گے اس بارے آپ؟ وہ جو مجھے اچھی طرح جانتے ہیں یا جو میرے ساتھ کچھ دیکھتے رہتے ہیں ان کو اندازہ ہے کہ سماجی سرگرمیاں اور فلاحی رفاہی کام اور دینی کام اور سیاسی کام اس کے اندر کبھی بھی ہم الگ نہیں ہوئے. 2013 کے الیکشن کے بعد سے لے کر 2024 تک 10-11 سال سے جتنے بھی ملک پر بحران آئے، جتنے بھی ملک پر مسائل آئے، مثلاً حال ہی میں سب سے قریب ترین زمانے میں فلسطین پر اسرائیل نے اٹیک کیا، اس کے بعد پورے ملک کے اندر سب سے زیادہ آواز خوشاب کے اندر کئی ریلیاں، کئی احتجاجی جو ہم نے ان کے کشمیر فلسطینی بھائیوں کے ساتھ یکجہتی کے لیے جو نکالی، اور اس کے بعد ہم نے فنڈ کیا، ایک ایک فرد کے پاس ایک ایک مسجد سے فنڈ کیا. مولانا صاحب نے جا کر وہاں جو خود قطر میں دوحہ میں جا کے پہنچایا وہ 7 ارب سے زیادہ تھا. تو یہ اس سے پہلے جو سیلاب آیا اور سیلاب کے لیے جنوبی پنجاب اور KPK کے کچھ حصے ڈوب گئے، اس کے اندر ہم نے 1 کروڑ 20 لاکھ روپیہ یہاں سے جمع کیا اور ہم نے وہاں جا کر پہنچایا. اسی طرح خوشاب کے اندر یہ جو مین سیلاب آیا تھا جس نے مین روڈ اور اس کے اطراف کو بہا دیا تھا، اس کے اوپر اور اس کے بعد کورونا کے درمیان میں ہم نے اپنی جماعتی سطح پر فنڈ کیا. انصار الاسلام جو ہے وہ جگہ جگہ گھروں میں راشن پہنچاتی رہی. ہماری جو بساط ہے اس کے مطابق ہم ان کاموں میں مشغول رہے. میری سیاسی سرگرمیاں تو اتنی ہیں کہ ابھی 2 اکتوبر کو مولانا فضل الرحمان صاحب جلال کے اندر ایک ہزاروں کے مجمع سے بیان کر کے گئے. تو سیاسی بھی اور لوگوں کے ساتھ 24 گھنٹے ہم موجود ہیں، تھانہ کچہری کی سیاست میں موجود ہیں، باقی رفاہی فلاحی کاموں کے اندر موجود ہیں. تو ایسا تو نہیں کہا جا سکتا کہ ہم مدرسے کے اندر موجود ہوتے نکل آئے. 10 سے 11 سال آپ کا سیاسی کیریئر ہے، تو اس میں آپ نے ابھی تک کوئی خاص ووٹ بینک نہیں بنایا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ مسئلہ یہ تھا کہ اگر آپ اوورآل پورے پنجاب کو دیکھیں تو پورے پنجاب کے اندر ان سالوں کے اندر کوئی ایک PP کی سیٹ ہماری نہیں تھی. تو خوشاب کے اندر ہم نے ورک جب شروع کیا تو شروع کے اندر جماعت 4-5-7 بندوں میں پر ہی بند تھی، فائر نہیں تھی. تو ہمارے لیے میرے لیے بہت سارے چیلنجز تھے، پارٹی کو بھی مضبوط کرنا، انتخابی سیاست میں لانا. آپ کو میں صرف مختصر بات کروں تو 2013 کے اندر میں اکیلا الیکشن لڑ رہا تھا، میری پارٹی بھی شاید اتنی متحرک نہیں تھی. اور آج 2024 کے اندر ضلع خوشاب کے 6 کے 6 حلقوں میں کینڈیڈیٹ ہیں اور کتاب جو ہے وہ بڑی مضبوط حیثیت کے اندر ضلع کے اندر موجود ہے. یہ میرا 10-11 سالہ سیاسی سفر. مولانا فضل الرحمان PDM کے سربراہ تھے، جبکہ استحکام پاکستان ایک نئی جماعت بنی ہے. نون لیگ کا استحکام پاکستان کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو گیا ہے، کیا JUI کے ساتھ کہیں نون لیگ کا سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہے یا نہیں؟ یہ علمی آیا ہمارے ملک کہ کچھ چیزیں سیاست کے میدان میں سیاستدانوں کو کرنی چاہیے لیکن وہ سیاسی دنیا سے باہر ہو رہی ہوتی ہے. یہ علمی آیا. یہ آپ جو کہہ رہے ہیں بالکل ٹھیک ہے، JUI کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہونی چاہیے تھی اور جمہوری قوتوں کو سامنے ہی رہنا چاہیے تھا. اگر اس طرح کی کوئی سیٹنگ ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ مناسب ہے، مجھے کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. کچھ دن پہلے آپ کا ایک بیان میں نے سنا، آپ نے کہا کہ میں باقی دینی جماعتوں کو راضی کرنے پہ لگا ہوا ہوں، میں خود چل کر دینی جماعتوں کے پاس گیا ہوں، جماعت اسلامی کے پاس بھی گیا ہوں، تحریک لبیک کے پاس بھی گیا ہوں. تو آپ کس سلسلے میں گئے تھے؟ کیا ان کو اپنے حق میں بٹھانے کے لیے، یا اگر ان کو مطالبہ آئے کہ آپ ان کے حق میں بیٹھ جائیں تو آپ بھی قربانی دیں گے؟ گزارش یہ ہے کہ جو آپ جس تصور کو لے کر جاتے ہیں نا وہ تصور ہے مذہبی قوتوں کا اتحاد. صرف ایک جماعت اسلامی کی یا ایک لبیک تحریک لبیک کی بات نہیں ہے، بلکہ جتنے مسالک کے لوگ اپنی سیاسی قوت تھوڑی بہت رکھتے ہیں ان سب کو ایک جگہ مجتمع کیا جائے، جمع کیا جائے، اور پھر اس کے بعد اس کو ان لوگوں کے خلاف، لبرل اور سیکولر قوتوں کے خلاف لڑا جائے جو دین کی سیاست یا اسلامی سیاست کو مانتے نہیں. میرا خواب یہ ہے، تھا، آج بھی ہے اور کل بھی رہے گا کہ میں ذیلی سطح پر تمام قوتوں کا ایک اتحاد بناؤں اور اس اتحاد کے ذریعے الیکشن لڑوں. میں پہلے بھی آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ میں سب کے پاس گیا تھا کہ ابھی ہم وقت ہے بیٹھیں، ڈسٹرکٹ کی ساری سیٹیں دیکھیں، ان کے اوپر آپس میں بات کریں. اس وقت کسی نے سنوائی نہیں کی اور وہ اس وقت کا انتظار کرتے رہے آج کا کہ آج آ کر صورت بنی.
اب جب آج صورتحال آ گئی ہے تو الیکشن سے 20-25 دن یا مہینہ رہ گیا ہے، ہر ایک جگہ اپنی جگہ آدمی سٹینڈ لے چکا ہے، تو اب بات کرنا اتحاد کی جو ہے یا ودڈرا کسی کو کروانا اپنے حق میں یا خود کسی کے حق میں کرنا جب ممکن نہیں ہے. ہاں جب بھی کوئی ایسی صورتحال سمجھ میں آئے گی جس میں دینی قوتوں کا پاکستانی سے قوم کا فائدہ نظر آئے گا مجھے، اس میں اسلامی اتحاد مضبوط ہو رہا ہے، مجھے سمجھ آئے گا، جماعت کو سمجھ آئے گا کہ کوئی ہماری آنا کا مسئلہ نہیں ہے. پی ٹی آئی سے بلے کا نشان واپس لینے کے فیصلے کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ بہت اچھی نظر سے دیکھتا ہوں، بہت ہی اچھی نظر سے دیکھتا ہوں. اس کی میرے پاس دلیل ہے. میں کوئی کسی رائے کے زیر اثر اپنی رائے نہیں بناتا، بلکہ میرا یہ خیال ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے، جو جماعت ہے پی ٹی آئی، وہ کوئی سیاسی جماعت نہیں، کوئی سیاسی جماعت نہیں ہے. وہ خاص مخصوص حالات کے اندر اس کو لانچ کیا گیا، مخصوص ذرائع سے اس کو پروموٹ کیا گیا، اس کو ایک خاص مائنڈ سیٹ دیا گیا. جو گالم گلوچ اور بدتمیزی کی سیاست تھی جس میں ہماری معاشرتی اسلامی اقدار کے دھجیاں بکھر رہی ہیں، ٹوٹ رہا ہے سب کچھ، ہمارا سماجی ڈھانچہ اسے ٹوٹ رہا ہے. تو اب اس کو روکنے کے کوئی بھی آپشن، بلے کا نشان نہ دیا جائے یا کوئی اور صورت اس کی جائے، سیاست سے ان کو بالکل آؤٹ کرنا یا باہر رکھنا، یہ تو میں مناسب نہیں سمجھتا. یہ تو ووٹ دینا، الیکشن لڑنا ہر کسی کا اپنا بنیادی حق ہے، لیکن کچھ ایسے اقدامات کر کے جس سے وہ دوبارہ ایک جتھے کی شکل اختیار نہ کریں، دہشت گرد ایک گروہ نہ بن جائیں، اس کی میں تائید کرتا ہوں. یہ چیف جسٹس قاضی فائزہ صاحب کا سپریم کورٹ کا بہت اچھا حکم. آپ کی نظر میں ضلع خوشاب کے عام مسائل کیا ہیں؟ ضلع خوشاب میں اگر آپ مجھے کہنا کہ مجھے مسائل میں ایک مسئلہ بتلائیں جو آپ کے یہاں سر فہرست ہے پورے ضلع میں اوور حال، اگر آپ مجھے ایک لفظ میں پوچھیں تو میں کہوں گا پانی. اگر آپ مجھے کہیں گے اس کے ساتھ آپ کو 2 اور شامل کرنے کی اجازت ہے تو میں کہوں گا روڈ، سیوریج، یہ ایسی چیز ہے. باقی ہمارے مسائل تو ہمہ گیر قسم کے ہیں، ہمارے ہیلتھ کے مسائل ہیں. ہمارے ہاسپٹل ڈی ایچ کیو تو چلو کچھ گزارا کر رہا ہے، ابھی بستر بھی اس میں کچھ کمی ہے، اور ہونے چاہیے تھے، اس میں اور بھی کام چاہیے، لیکن ڈی ایچ کیو جتنے بھی ہیں ہمارے وہ بہت کمزور ہیں. اور ہمارے دیہی علاقوں کے اندر جو ڈسپینسریاں ہیں چھوٹی چھوٹی جو دیہی علاقوں میں بنی ہوتی ہیں، ان کا تو کوئی حال ہی نہیں ہے. دور کسی کو پہاڑ سے، مطلب این87 میرا حلقہ ہے، دور پہاڑ سے اگر کسی کو وادی اسون کے کسی گاؤں سے کوئی مسئلہ پیش آ گیا ہے تو اس کو ڈی ایچ کیو تک حکومت کی طرف سے کوئی فیسلٹی ہیلتھ کے لیے اس کو میسر نہیں ہے کہ وہ اس سے کوئی فائدہ اٹھا سکے. آپ کی نظر میں ضلع خوشاب کی پسماندگی کی کیا وجوہات ہیں؟ یہ پسماندہ کیوں ہے؟ ضلع خوشاب کی پسماندگی کی وجوہات میں سب سے بڑی وجہ چند لوگوں اور چند خاندانوں کا اس پر سالہ سال سے تسلط ہے، اور لوگوں کا ان کو ذہنی طور پر ان کی غلامی کرنا، ان سے مرعوب ہو جانا، اور ان کا تھانے کے ذریعے، تھانے کلچر کے ذریعے لوگوں کو مرعوب رکھنا، خوفزدہ رکھنا، اس کے سوا کچھ بھی نہیں. اچھا، ابھی آپ نے مسائل کا ذکر کیا تو پی ڈی ایم کے سربراہ ہمارے آپ کے مولانا فضل الرحمان تھے، پی ڈی ایم کے سربراہ، اور 18 ماہ پی ڈی ایم برسر اقتدار رہا، یوں کہہ سکتے ہیں. تو اس دوران آپ نے مولانا فضل الرحمان سے کہا کہ ضلع کی پسماندگی دور کرنے کے لیے کوئی حکمت عملی اپنائی؟ بالکل، میری بات ہوئی مولانا فضل الرحمان صاحب سے اس سلسلے میں جب وہ پی ڈی ایم میں تھے اور ہم حکومت میں تھے 16 ماہ. تو میری مولانا صاحب سے خوشاب ضلع کے حوالے سے بات ہوئی تو مولانا صاحب نے مجھے مسکرا کر جو کہا، وہ مولانا صاحب نے کہا کہ بات یہ ہے کہ فی الحال تو جو 3-4 سال میں جو ملک ٹوٹنے کی طرف یا گرنے کی طرف تیزی سے پستیوں میں جا رہا تھا، ہم اس کو پکڑنے کی کوشش کریں، کچھ ہمارے ہاتھ ملک سنبھل جائے تو انشاءاللہ العزیز خوشاب کے سوئی گیس فضل الرحمان نے پہلی منظوری فضل الرحمان نے کروائی ہے، پھر باقی سیاستدان آگے آئے. اور اسی طرح کل بھی اگر خوشاب کو کسی معاملے میں ضرورت ہے تو قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان سر فہرست ہوں گے انشاءاللہ. آپ نے مولانا فضل الرحمان کی مسکراہٹ کو ہی جو ہے تحفہ سمجھ کے عوام کو تحفہ دے دیا. حالات اس وقت ہم دیکھ بھی ایسے رہے تھے، جو ڈالر کی صورتحال تھی، جو پیٹرول کی صورتحال تھی، جو مہنگائی کی صورتحال تھی، وہ صورتحال تھی ایسی. کل دیوالی ہو رہا ہے، پرسوں دیوالی ہو، ہر وقت یہ افواہیں تھی. ان صورتحال کے اندر ہم نے کہیں کہ آپ ہمیں ڈیولپمنٹ کے لیے فنڈ دیں، یہ کیسے ممکن؟ آپ نیشنل اسمبلی. دوسری بات، ایک بار میں آپ کو کہتا ہوں، میں نے 16 ماہ کا وقت مجھے ملا،
25 नौकरियां जिला खुशाब को मैंने 7वें स्केल की, 9वें स्केल की, 11वें स्केल की वो नौकरियां हॉस्टल की जो थी वो मैंने लोगों के हवाले की। 1 रुपए किसी से कोई जमाती फंड के नाम पर, कोई जाती मिठाई के नाम पर किसी से बिल्कुल नहीं दिया। और यहाँ सूरत हाल है जो बाकी एमपीएस एमएलएज हैं वो एक क्लास 4 की नौकरी देते हैं, 5-5, 10-10 लाख रुपया ले लेते हैं। इतने अच्छे स्केलों पर नौकरी दी, 1 रुपये भी किसी को नहीं दिया। मुझे जमात ने जो कुछ जिला खुशाब के लिए दिया, मेरे शहर के लिए दिया, मैं अमानतन हर एक के पास पहुंचा चुका हूँ। आइंदा भी जो मिलेगा 1-1 रुपये अपने ऊपर कर्ज और अमानत समझते हुए लोगों तक इंशाअल्लाह पहुंचाऊं। आप नेशनल असेंबली का इलेक्शन लड़ रहे हैं वो पूरे 5 साल के लिए, अगर आप मुंतखब हो जाते हैं तो आप क्या समझते हैं जो पहले के कानून हैं वो सारे ठीक हैं? आप उनमें से कोई ऐसा कानून समझते हैं जो फालतू है, जो इस मुल्क पे नहीं होना चाहिए, उसका कला कमा करना चाहिए, और आपके ज़हन में कोई नया कानून है जो आप उस फोरम पे जाके अवाम की नुमाइंदगी करते हुए, पाकिस्तान के अवाम की नुमाइंदगी करते हुए वो आप वहाँ पे पेश करें करारदाद और पास हो और उससे मुल्क को फायदा हो? बहुत अच्छा आपका सवाल है। बात यह है कि हमारा ये मौक़िफ़ कि हम क्या करेंगे पार्लियामेंट में कानून साजी के हवाले से मालूम है। मैं ये अपनी स्पीच में, अपनी तकरीर में ये बात करता हूँ। मसला यह है कि 1973 की आइन साजी में जब एक फ्रेमवर्क बनाया गया पाकिस्तान में निज़ाम इस्लाम कैसे नाफिज होगा, उसके लिए एक इदारा बनाया गया इस्लामी नजरियाती कौंसिल का। इस्लामी नजरियाती कौंसिल में तमाम मसालिक की नुमाइंदगी बुजुर्गों की मौजूद है। वो पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो शोबे हैं, ज़राअत है, सनत है, उनमें मुख्तलिफ शोबों के अंदर अपनी सिफारिशात इस पार्लियामेंट को भेजते हैं कि ये इसकी शक्ल जो है इसको इस्लामी करने के लिए ये तब्दीलियां की जाएं। पार्लियामेंट के अंदर सिफारिश आती है, पार्लियामेंट ने कानून और उस पर कानून साजी करनी है, फिर वो चीज कानून का हिस्सा बन जाएगी और इस्लाम मुमलिकत के अंदर तदरीजन नाफिज होना शुरू हो जाएगा। हुआ यूं कि हजारों की तादाद में इस्लामी नजरियाती कौंसिल की सिफारिशात पार्लियामेंट के दरवाजे के बाहर गिरी हुई पड़ी। जो मुंतजिर हैं पार्लियामेंट की कुर्सियों पर ऐसे दीनदार और उलमा आए जो आकर इन सिफारिशात को उठाएं और इनके मुताबिक मुख्तलिफ जगहों पर इस्लामी नजरियाती कौंसिल की सिफारिशात के मुताबिक कानून साजी करके मुल्क के हर शोबे में तदरीजन इस्लाम नाफिज करें। तो मैं ये चाहूंगा कि मेरा M87 की अवाम अगर मुझे मुंतखब करे तो मैं पाकिस्तान के अंदर इस्लामाइजेशन में जिस मकसद के लिए पाकिस्तान बनाया गया, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, उस पर लाने की कोशिश की। नाज़रीन, ये थे हमारे साथ आज के हमारे मेहमान मौलाना अब्दुल्ला अहमद साहब जो अपने ख्यालात का इज़हार कर रहे थे। कहाँ तक ये आपके मेयार पे पूरे उतरते हैं, कहाँ तक ये आपकी नुमाइंदगी बेहतर कर सकते हैं, ये फैसला आपने 8 फरवरी को अपने वोट के जरिए करना है कि आपके इलाके के लिए कौन सा नुमाइंदा बेहतर है, किसके ख्यालात अच्छे हैं, कौन शहर के मसाइल को बेहतर हल कर सकता है और कौन बेहतर नहीं कर सकता। इन्हीं अल्फाज के साथ आज की नशिस्त बर्खास्त करते हुए मैं अपने प्रोग्राम खुशाब पूछता है में अपने मेहमान और अपने नाजरीन से इजाजत चाहता हूँ। आपका मेजबान परवेज अहमद परवेज। अल्लाह हाफिज।